बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुशामदीद कहता हूं। व्यूअर्स, अडयाला जेल से खबर यह है कि इमरान खान ने पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट, पाकिस्तान की आवाम और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए एक पैगाम भेजा। वो लोग जो इमरान खान को अपने एहतजाज को मुलतवी करने के लिए बार बार जोर लगा रहे हैं, ये उन तमाम लोगों के लिए पैगाम है। खान साहब ये कहते हैं कि ला इलाहा इल्लल्लाह का मतलब आज़ादी है और कुरान ने अंबिया के बाद शहीद का मकाम सबसे ऊंचा करार दिया। सैयद हसन नसरुल्लाह और इस्माइल हानिया अपने वतन के दिफा में शहीद हुए और उनका मकाम बहुत बुलंद है। मैं हमेशा टीपू सुल्तान की तरह लड़ते लड़ते शहीद होने को बहादुर शाह जफर वाली मौत पर तरजीह दूंगा और मैंने हमेशा अल्लाह से टीपू सुल्तान वाली मौत की दुआ की। अल्लाह ने इंसान को आजाद पैदा किया है। एक मशहूर कौल है कि जब अल्लाह ताला ने तुम्हें पर दिए तो तुम चींटियों की तरह क्यों रेंगते हो। इस वक्त पाकिस्तान में गैंग ऑफ 3 और पीडीएम चारों ने मिलकर हर इदारे को गुलाम बना लिया। पाकिस्तान में सिर्फ सुप्रीम कोर्ट वाहिद इदारा बच गया जिसको गुलाम बनाने के लिए भरपूर कोशिशें की जा रही हैं। गैर आईनी तरमीम लाने की इस वक्त तैयारी है। पाकिस्तान से कानून की हुक्मरानी मुकम्मल तौर पर खत्म हो चुकी और किसी का कोई एहतसाब नहीं। गैंग ऑफ 3 ने अपनी एक्सटेंशन के लिए हर कानून को तोड़कर मुल्क में लाकानूनियत का बाजार गर्म कर रखा है, जिसका सबसे बड़ा असर मुल्की मईशत पर पड़ा, जो कि मुकम्मल तौर पर तबाह हो चुकी। इस वक्त तमाम हुक्मरानों का सारा पैसा पाकिस्तान से बाहर है। वो पाकिस्तान के मफाद और पाकिस्तान के लिए क्यों बात करेंगे। इनका मुल्क ये पाकिस्तान नहीं बल्कि ये मफाद के लिए इस मुल्क के अंदर जमा है। खान साहब ने पाकिस्तान की आवाम को मुखातिब करते हुए व्यूअर्स ये भी कहा कि मेरे पाकिस्तानियों, मेरी सारी जद्दोजहद आपको आज़ाद करवाने के लिए है, इसलिए आप खौफ के सारे बुत तोड़कर निकलो। ये वक्त डू और डाई का है। मैं अपनी जात की कुर्बानी आप लोगों की आज़ादी के लिए दे रहा हूं। आप भी अपनी जात की नफी करते हुए पूरे मुल्क में रोशन मुस्तकबिल की सोचें और पाकिस्तान के लिए निकले, अपने आने वाले कल के लिए निकले। व्यूअर्स, गुज़श्ता रात सियासी कमेटी के इजलास में पार्टी की सीनियर क़यादत ने 4 अक्टूबर का एहतजाज अगले हफ्ते तक मुलतवी करने के हवाले से मुशावरत की और फैसला किया गया कि अली अमीन गंडापुर सियासी कमेटी का फैसला इमरान खान तक पहुंचाएंगे और बानी पीटीआई से हदायत जो है इस हवाले से ली जाएंगी। इजलास में बाज़ रहनुमाओं की तजवीज़ थी कि लाहौर, मियांवाली, फैसलाबाद और बहावलपुर के एहतजाज की कॉल पहले दी हुई है, इस पर तवज्जो देनी चाहिए और अगले हफ्ते डी चौक हम पहुंचेंगे, यानी जो एहतजाज है इसे हमें आगे लेकर जाना चाहिए। अली अमीन गंडापुर ने सीनियर क़यादत की तजावीज़ इमरान खान के सामने रखी और इमरान खान ने तजावीज़ को मुकम्मल तौर पर मुस्तरद करते हुए हर सूरत डी चौक पहुंचने की हिदायत जो है वो पार्टी के तमाम लोगों को दे दी हैं। अली अमीन गंडापुर डी चौक एहतजाज से मुतल्लिक अनकरीब ऐलान करेंगे, लेकिन इतलात ये हैं कि इमरान खान को एक तरह से मनाने की आखिरी कोशिश जो है वो की जाएगी और इमरान खान के डी चौक पर एहतजाज की कॉल देने के 36 घंटे गुजरने के बावजूद पार्टी को इस बारे में ताहाल आगाह जो है वो नहीं किया गया। ये मैं आपको पार्टी के अंदर से जो गुफ्तगू बाहर आ रही है वो आपके सामने रख रहा हूँ। व्यूअर्स, दूसरी चीज़, सीनियर क़यादत की सिफारिशात मुस्तरद होने के बाद अब मलेशिया के वज़ीर-ए-आज़म के दौरा पाकिस्तान का जवाज़ बनाया जा रहा है और फिर इमरान खान को कहा जाएगा कि चूंकि मलेशिया के वज़ीर-ए-आज़म ने दौरे के लिए आना है इसलिए आप एहतजाज को मुलतवी कर दें। अब हुकूमत क्या वजूहात दे सकती है। और इस पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में बहुत सारे ऐसे एलिमेंट्स मौजूद हैं जो पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट का पैगाम इमरान खान तक पहुंचाते हैं ताकि खान साहब से गलत फैसले करवाए जा सके, उनके सामने एक गलत पिक्चर रखी जा सके और फिर एक ऐसा माहौल बनाया जा सके जो हमने इस्लामाबाद के जलसे से पहले देखा। इमरान खान ने उस जलसे को मुलतवी किया, नई तारीख दे दी गई, लेकिन आपने वादा पूरा नहीं किया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत के ऊपर आपने मुकदमात दहशतगर्दी के बनाए, उनका आमना सामना पुलिस से हुआ, लाठी चार्ज किया गया, आंसू गैस के शेल चलाए गए। लाहौर हो, इस्लामाबाद हो, दोनों तरफ ये मनाजिर थे। और फिर व्यूअर्स, अब जो खबरें आ रही हैं कि संजानी में जो तकरीर की गई इसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मेन क़यादत के ऊपर दहशतगर्दी के मुकदमात जो हैं वो बनाए जाएं। फिर खान साहब का जो गुस्सा है ना वो बिल्कुल जायज़ इसलिए भी है कि खान साहब बैठे हुए हैं जेल के अंदर, लेकिन जेल में बैठे हुए शख्स के ऊपर भी आप 3 मुकदमात बना देते हैं। तो इमरान खान को गुस्सा नहीं चढ़ना तो फिर और क्या होना है। और जो पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट जिस तरह से धोखा दे रही थी, आज़म सवाती को पैगाम भेजा और फिर आज़म सवाती कल भी गए, लेकिन अब इमरान खान ने इन तमाम मुज़ाकरात के दरवाजे पर
हमेशा के लिए ताला लगा दिया, क्योंकि खान साहब ये समझते हैं कि इनसे मुज़ाकरात नहीं होंगे, क्योंकि ये अपने वादे से पीछे हट जाते हैं और जो गारंटीज दी जाती हैं उन्हें पूरा नहीं किया जाता। और जो गारंटोर हैं इस पूरे एपिसोड में, खान साहब ने उन्हें भी झाड़ जो अपलाई है। व्यूअर्स, इस वक्त पार्टी के अंदर क्या कुछ हो रहा है और जो बाकायदा तौर पे ऐलान किया गया मुख्तलिफ रहनुमाओं की तरफ से डी चौक में एहतजाज के हवाले से। देखिए जी, एक तो हुकूमत क्या तैयारी कर रही है ये भी मैं आपके सामने रख देता हूं। हुकूमत ने जो पहली कोशिश करनी है वो मलेशियन प्राइम मिनिस्टर हैं जी 2 से 4 अक्टूबर को पाकिस्तान का दौरा कर रहे हैं, यानी आज से, और इनका एक सरकारी दौरा है। इसकी बुनियाद के ऊपर भी एक वफ्द जो है वो खान साहब से शायद मिलने जाए और कहा जाए कि आप अपने एहतजाज को कॉल ऑफ करें। फिर इसके साथ साथ शंघाई ताउन तंजीम का इजलास ही 15 से 16 अक्टूबर को इस्लामाबाद में होगा, और फिर जितने भी ममालिक इसके अंदर शामिल हैं उनके वफूद का आने का सिलसिला शुरू हो जाएगा। और फिर क्रिकेट टीम पाकिस्तान आ चुकी है, तो इन हालात के अंदर ये तमाम चीज़ें खान साहब के सामने जो है रखी जा सकती हैं। हुकूमत बड़ा वाज़ेह इस हवाले से पहले ही कह रही है कि सरकारी वसाइल लेकर आप वफाक के ऊपर चढ़ाई नहीं कर सकते, और उन्हें नज़र आ रहा है कि ये हफ्ता जो है और इसके बाद आने वाले जो हफ्ते होंगे ये कितने इंपॉर्टेंट है पाकिस्तान के लिए। इसीलिए जो गवर्नर पंजाब थे वो आपको जरदारी साहब के नाम के ऊपर लतीफ़े सुनाते हुए नजर आएंगे कि आएँ और जरदारी साहब की क़यादत में बैठ जाएं और अपने घोड़े को साए में खड़ा करें और इंतज़ार करें और शंघाई इजलास होने दें, फिर एहतजाज जो है वो होता रहेगा। लेकिन व्यूअर्स याद रखिएगा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का ये एहतजाज क्यों ज़रूरी है। अगर ये एहतजाज मुलतवी कर दिया गया और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की वो क़यादत जो बाहर बैठी हुई है उन्होंने इसको ना समझा, तो ये मुल्क के लिए बहुत ही गलत होगा। वो इसलिए कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक वाहिद जमात है जो इस वक्त हुकूमत के खिलाफ एहतजाज करी है, बाकी तो सारे हुकूमत के अंदर है, और वो आईनी पैकेज को पार्लियामेंट से पास करवाने में कामयाब हो जाएंगे। अगर हुकूमत को प्रेशराइज नहीं किया गया एहतजाज करके पाकिस्तान की जो इस वक्त सालमियत का आईनी सालमियत का मसला बना हुआ है, अगर इसे किसी ने एड्रेस नहीं किया कम से कम एहतजाज करके, तो मेरा ख्याल है कि बहुत देर हो जाएगी। इसीलिए इमरान खान का एहतजाज, सड़कों पर तहरीक इंसाफ का निकलना, पाकिस्तान की आवाम का निकलना बहुत ही ज़रूरी है। इसीलिए आज इमरान खान ने अपने पैगाम में कौम को पुकारा है कि ये तुम्हारे ऊपर मुनहसर है कि तुम किस किस्म की ज़िंदगी गुजारना चाहते हो, बहादुर शाह जफ़र बनकर या फिर तुमने टीपू सुल्तान बनना है। तुम अगर उड़ सकते हो तो फिर तुम रिंगना क्यों चाहते हो, ये भी इमरान खान का पैगाम है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जी प्लान बी क्या है। 4 तारीख को काफिले पहुंचेंगे और इनका हदफ है डी चौक यानी पार्लियामेंट के सामने, जहां पर ये एहतजाज रिकॉर्ड करवाना है। अब होगा क्या, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इस इलाके में आने के लिए बहुत सारी रुकावटों को अबूर करके यहां पहुंचना है। अटक का पुल है जी, फिर बुरहान इंटरचेंज है, और फिर बहुत सारे ऐसे मकामात जहां पर रात से ही ये तमाम कंटेनर्स को खड़ा कर दिया जाएगा, पकड़ धकड़ होगी और पुलिस की भारी नफरी को तैनात किया जा रहा है। दफ़ा 144 पूरे पंजाब में पहले से ही इसका नफाज कर दिया गया है, और फिर इस्लामाबाद में तो ऑब्वियसली एक कानून भी इन्होंने पास करवाया कि जो भी इस पार्लियामेंट और जो रेड जोन है इसके अंदर आएगा उसके खिलाफ कानून के मुताबिक जो है कार्रवाई की जाएगी। तो इन्होंने ऑलरेडी अपना एक जो रास्ता है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए ब्लॉक कर दिया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास प्लान बी क्या है, ये भी तहरीक इंसाफ के लोग ही बता रहे हैं जी कि अगर हमें आगे ना जाने दिया गया तो हम अटक के पास ही हुकूमत के खिलाफ सख्त तकारीर कर सकते हैं, और यहाँ पर हमें अगर रोका गया, जहाँ रोका गया वहीं पर जलसा होगा। लेकिन हमारी कोशिश होगी कि हम हर सूरत डी चौक जो है वो पहुँचे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं के जो बयानात आए, इनमें शेख वकास अकरम साहब ये कहते हैं कि हमारा एक एहतजाज कल बुध को बहावलपुर यानी आज बहावलपुर, फैसलाबाद और मियांवाली में है, और सुप्रीम कोर्ट के सामने भी आज वकला जो हैं जी एहतजाज करने जा रहे हैं। इससे पहले आज़म सवाती साहब ने लीड किया था। अब ये देखना होगा कि आज़म सवाती कितने वकला को इकट्ठा करने में कामयाब होते हैं, चूँकि इससे पहले पाकिस्तान के उस मीडिया ने भी तनकीद की थी जो खान साहब के हक़ में हमेशा बोलता रहा, और टेलीविज़न चैनल्स के ऊपर भी ये बात हुई कि वकला की जो स्ट्रेंथ है वहाँ पर क्यों एक बड़ी हमने नहीं देखी। तो इसके ऊपर भी कंसर्न जो है वकला की तरफ से और वकला तंजीमों को मोबलाइज करने के लिए सलमान अकरम राजा, लतीफ़ खोसा और दीगर लोग जो हैं वो अपना किरदार जो है ज़रूर अदा करेंगे। व्यूअर्स, इसके साथ साथ आपको ये बता दें कि 4 अक्टूबर को इस्लामाबाद के डी चौक में एहतजाज की बाकायदा तौर पे कॉल जो है वो दी गई, और शेख वकास अकरम साहब ने ये कहा कि एहतजाज जो है वो हर सूरत होगा
اور 5 اکتوبر کو ہم لاہور میں احتجاج جو ہے وہ کرنے جا رہے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ اون عباس بپی نے بھی یہ کہا کہ 4 اکتوبر کو اسلام آباد ڈی چوک میں ہر صورت ہمارا دھرنا ہوگا۔ ڈی چوک میں پاکستان کا حصہ ہے اور وہاں ہم ضرور جائیں گے اور احتجاج کریں گے۔ میں آپ کو پھر یہ بھی بتا دوں کہ جماعت اسلامی کا ایک وفد جو ہے پی ٹی آئی سے ملاقات کے لیے گیا اور انہوں نے ملک کی جو موجودہ صورتحال ہے اس پر تبادلہ خیال بھی کیا، اور جو پاکستان تحریک انصاف اور جماعت اسلامی کے درمیان اگر کہیں پر ڈیفرنس پایا جاتا ہے، کہ ڈیفرنس نہیں ہے، اس سے کچھ دن پہلے آپ کو یاد ہوگا کہ عارف علوی صاحب بھی ملنے گئے اور جماعت اسلامی کے وفد سے ان کی ملاقات ہوئی، بہت ہی اچھے ماحول میں ملاقات ہوئی، لیکن انہوں نے ایک بات ضرور کہی ہے آج جن کی ملاقات ہوئی کہ جو ان کے ڈفرینسز ہیں آبویسلی وہ اپنی جگہ، لیکن جب عوام کی بات آئے گی، صاف اور شفاف الیکشن کی بات آئے گی، تو ہم پاکستان کی ہر اس قیادت کے ساتھ کھڑے ہوں گے جو عوام کے ساتھ کھڑی ہوگی۔ یہ حافظ نعیم الرحمان صاحب کی گفتگو ہے جو میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں۔ پھر بیرسٹر گوہر کے حوالے سے بھی ویورز میں آپ کو ایک خبر دے دیتا ہوں، اور اس کے اوپر جو کنٹروورسی پائی جاتی ہے وہ حیران کن بھی ہے اور تکلیف دہ بھی ہے کہ اگر عمران خان نے یہ بات کہی ہے تو پارٹی کیوں اسے ڈیفینڈ کر رہی ہے، اور عمران خان اوبویسلی جب ان سے ملاقات ہوگی تو اس پہ باقاعدہ طور پہ پتہ لگ جائے گا کہ بیرسٹر گوہر کے حوالے سے عمران خان کیا کہہ رہے ہیں اور یہ بات کتنی سچی ہے۔ کہا یہ گیا، ایک خبر آئی، سمیع ابراہیم نے باقاعدہ طور پہ یہ ٹویٹ کیا کہ اسد کیسر صاحب کو پارٹی کا چیئرمین نامزد کیا جا رہا ہے اور بیرسٹر گوہر کو ہٹا دیا جائے گا۔ اچھا، اس کے تھوڑی دیر بعد نعیم پنجودا صاحب نے اس کا جواب دیا کہ سر ایسی کوئی بات نہیں ہے، ہمارے چیئرمین جو پارٹی کے ہیں وہ اسد کیسر صاحب نہیں بلکہ بیرسٹر گوہر ہیں اور وہی رہیں گے، اگر عمران خان کا کوئی حکم آئے گا تو پھر دیکھا جائے گا، لیکن ابھی تک آپ کی خبر جو ہے وہ درست نہیں ہے۔ تو یہ پاکستان تحریک انصاف کے حوالے سے ایک معاملہ جو ہے وہ ہمیں دوبارہ نظر آ رہا ہے۔ 4 اکتوبر کو انٹرا پارٹی الیکشن کی تاریخ بھی دے دی گئی ہے، اکبر ایس بابر اور باقی لوگوں کو بھی نوٹسز جاری کر دیے گئے ہیں، اور امید یہ کی جا رہی ہے کہ اس دن شاید اس کیس کا فیصلہ ہو جائے اور پاکستان تحریک انصاف کا جو انٹرا پارٹی الیکشن ہے یہ اس کو مانا نہیں جائے گا، اور انہیں باقاعدہ طور پہ جو انہوں نے اس سے پہلے کارروائیاں کی اس کے اوپر مہر لگا دی جائے گی، اور الیکشن کمیشن یہ کرنے جا رہی ہے۔ اور صاحب کو یہ بھی خبر دیں کہ جوڈیشری کے اندر جو اس وقت ایک کنٹروورسی سر اٹھا رہی ہے اور جس قسم کا بحران ہمیں نظر آ رہا ہے، اس تناظر میں 4 بیانات آج پاکستان کی مختلف سیاسی جماعتوں کی طرف سے آئے۔ رانا ثناء اللہ نے ایک انٹرویو دیا جس میں وہ یہ سمجھتے ہیں، اور یہ ان کا بیان اس لیے بھی اہم ہے کیونکہ انہوں نے آئینی بحران کا جہاں پر ذکر کیا وہیں پر انہوں نے یہ بھی اشارہ دے دیا ہے کہ اگر آئینی ترمیم نہ ہوئی تو کوئی پہاڑ نہیں ٹوٹے گا، معاملات اسی طرح چلتے رہیں گے اور بیانیے بنتے ہیں اور بیانیے ختم ہو جاتے ہیں۔ یعنی جو وائبز آ رہی ہیں پاکستان مسلم لیگ نون کے کیمپ میں سے وہ بڑی واضح ہیں کہ نمبرز ان کے پاس پورے نہیں ہیں اور آخری موقع پر کچھ بھی ہو سکتا ہے، اور اگر نمبرز پورے ہوتے تو یہ معاملہ کب کا جو حل کر لیا جاتا، اور اس رات کو جب یہ تمام لوگ پارلیمان میں اکٹھے ہوئے تھے تو اسی دن اچھی خبر ان کے لیے آ جاتی، لیکن یہ خبر اچھی ابھی تک ان کے لیے ثابت اس لیے نہیں ہو رہی کیونکہ نمبرز ان کے پاس پورے نہیں ہیں۔ ویورز، دوسری طرف جو عرفان صدیقی صاحب ہیں انہوں نے 4 باتیں کہی ہیں، اور چاروں باتیں اس تناظر میں بہت ہی امپورٹنٹ ہیں کہ نمبرز ان کے پاس پورے نہیں ہیں۔ عرفان صدیقی صاحب یہ کہتے ہیں کہ مولانا کے ہمارے ساتھ نہ ہونے سے سینٹ کے اندر مشکلات پیدا ہو سکتی ہیں، یعنی 59 کے قریب شاید ان کے نمبرز ہیں، اور مولانا کے 5 اگر ملا لیں تو یہ 64 بن جاتے ہیں، اور انہیں 2/3 اکثریت کے لیے 64 ووٹوں کی ضرورت ہے سینٹ کے اندر۔ اگر فضل الرحمان نے انکار کر دیا تو عرفان صدیقی صاحب کا جو خدشہ ہے اوبویسلی وہ حقیقت میں بدل جائے گا، اور ابھی خیر یہ خدشہ ہی ہے، اور یقیناً انہیں اس بات کا ابھی اندازہ ہے کہ یہ نمبرز ہمارے پورے نہیں ہونے والے۔ فضل الرحمان کا ساتھ کھڑا ہونا اس لیے ضروری ہے، اسی لیے جو نواز شریف صاحب نے بات کی تھی نا کہ مشروط کر دیا کہ اگر فضل الرحمان ہمارے ساتھ جائیں گے تب ہم آئینی پیکج کی بات کریں گے، اگر فضل الرحمان صاحب ہمارے ساتھ نہ کھڑے ہوئے تو پھر آپ آئینی پیکج کو بھول جائیں۔ یہ ایک طرح سے نا فیس سیونگ بھی ہے۔ اگر آپ نمبرز کو دیکھیں تو نمبرز پورے نہیں ہوں گے تو پھر آپ آئینی پیکج کو کس طرح پروف کروا سکتے ہیں؟ تو اس لیے باؤ جی نے یہ ایک بیانیہ اور یہ جو خبریں لانچ ہوئی ہیں اس کی ہسٹری یہ تھوڑے سے 5 6 7 دنوں کی اگر آپ اٹھا کر دیکھیں تو پتہ یہ چلتا ہے اس ٹائم لائن کے اندر جو ایونٹس ہوئے کہ باؤ جی کے پاس نمبرز نہیں ہیں، اور وہ فیس سیونگ کے لیے کہہ رہے ہیں کہ جاؤ فضل الرحمان کو منا لو، اگر وہ مان گئے تو پھر ہم آئینی پیکج جو ہے آپ کے ساتھ کھڑے ہوں گے۔ سر آپ نہیں کھڑے ہوں گے،
آپ فضل الرحمان کے علاوہ یہ آئینی پیکج دونوں ہاؤسز سے پاس نہیں کروا سکتے. یہ آپ کی مجبوری ہے. یہ آئین اور قانون کے لیے کوئی آپ بات نہیں کر رہے بلکہ فیس سیونگ کا آپ کی طرف سے یہ جو خبر لانچ کروائی گئی ہے اس میں ایک نہیں بہت سارے اشارے ہمیں مل رہے ہیں. پھر انہوں نے ایک بات اور کہی کہ اگر ارکان اسمبلی غلطی کر سکتے ہیں تو 8 ججز کیوں نہیں کر سکتے. یعنی وہ آج بھی مخصوص نشستوں کے کیس کے اوپر 8 ججز کی غلطی کو غلطی تسلیم کر رہے ہیں. پھر آئین کہتا ہے کہ آزاد امیدوار 3 دن میں کسی بھی پارٹی کو جوائن کرے گا, فیصلہ کرے گا. اس کے اوپر بھی انہوں نے بات کی. اور پارلیمنٹ آئین بناتی ہے, ہم نے قانون بنا دیا, عدالت کو اب اسے ماننا پڑے گا. اس وقت عدالت پابند ہے کہ الیکشن ایکٹ میں بھی ترامیم کو دیکھے. تو عرفان صدیقی صاحب جو ہیں وہ مسلسل یہ بات کر رہے ہیں. اچھا, پھر اس کے بعد نا ویورز, کامران مرتضیٰ صاحب کی گفتگو بڑی امپورٹنٹ تھی چونکہ کامران مرتضیٰ فضل الرحمان کے کیمپ کی نمائندگی کرتے ہیں. آج انہوں نے جسٹس منیب کے حوالے سے بھی بات کی اور وہ یہ کہتے ہیں کہ جو کچھ جسٹس منیب نے کیا مجھے ان کے موقف پر اعتراض ہے, لیکن اس وقت اس کیس کی جو فکسیشن پر مجھے اس سے زیادہ اعتراض ہے. اور جسٹس منصور کو نکال کر ایک کمیٹی بنائی گئی اور اس کمیٹی میں آپ نے اپنی مرضی کے لوگوں کو بٹھا دیا. ایک آرڈیننس لایا جاتا ہے, آپ اس آرڈیننس کو فل کورٹ کے سامنے نہیں رکھتے کہ لوگوں سے ان کی, تمام ججز سے ان کی رائے مانگی جائے جس طرح آپ نے پریکٹس اینڈ پروسیجر کے اندر کیا. لیکن آپ کیا کر رہے ہیں, آپ نے ایک مرضی کی کمیٹی بنا کر مرضی کا بینچ تشکیل دے دیا اور اس کے اندر آپ جن ججز کو لے کر آ رہے ہیں اس کی بھی کوئی نظیر نہیں ہے. یعنی آتھر جج کا ہونا اس کمیٹی میں ضروری تھا, آپ نے اس آتھر جج کو ہی نکال کر باہر پھینک دیا. حالانکہ وہ کہہ رہا ہے کہ میں کیس سن لوں گا لیکن میرے سوالوں کا جواب دیں اور جو آپ کر رہے ہیں یہ غلط ہے. تو آتھر جج کے علاوہ جب وہ اپنے آپ کو اس بینچ سے الگ نہیں کرتا تو جسٹس منصور نے جو کچھ آپ کے کیس کے اندر کیا, یعنی قاضی صاحب کو جب نکالا گیا تو آپ کے حق میں اور اس پوری کارروائی کو کالعدم قرار دیا گیا. تو کیا آج آپ اپنے ساتھ جو کچھ ماضی میں ہوا آپ کسی اور جج کے ساتھ کر کے اسے کس طرح صحیح کریں گے؟ یہ سوال جو ہے وہ قاضی صاحب کے سامنے رکھا گیا. کامران مرتضیٰ صاحب نے بھی یہ سوال کیا. پھر یہ جو کیس اب سماعت کے لیے مقرر ہوا, موقع کی مناسبت سے ضرورت اس کی نہیں تھی لیکن سب جانتے ہیں کہ ضرورت کس بات کی ہے. تو یہ ایک آئینی تنازع ضرور جنم لے گا. کامران مرتضیٰ صاحب یہ بات کرتے ہیں. اچھا, اس پہ شعیب شاہین صاحب نے بھی ایک بات کہی ہے اور وہ اس لیے بھی امپورٹنٹ ہے کہ اگر پاکستان تحریک انصاف جس طرح سے عدالت میں گئی, انہیں 5 ججز کے اوپر تحفظات ہیں, لیکن اگر فل کورٹ بنا دیا جاتا ہے اور فل کورٹ کے اندر اس مسئلے کو اٹھایا جاتا ہے تو یقیناً کسی کو کوئی اعتراض نہیں ہوگا. یعنی پاکستان کی سب سے بڑی عدالت کے سارے جج بیٹھ کر اس بات کا فیصلہ کریں نظرثانی کے اندر کہ جناب یہ جو 63A کی ڈیفینیشن ہے کیا اسے اسی طرح رکھا جائے گا جو اس سے پہلے ججز نے کی, یا پھر اس کے اندر ترمیم کی ضرورت ہے, یہاں پر بھی ترمیم جو ہے وہ کی جائے گی یا نہیں. چونکہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کا موڈ یہ بتا رہا ہے کہ وہ اس فیصلے کو الٹا کر رکھ دیں گے. اور آپ نے کہا کہ اس کا سکوپ بہت کم ہوتا ہے, لیکن لگ یہ رہا ہے کہ 5 ججز فیصلہ دیں گے کہ 63A کی نظرثانی اپیل کو منظور کیا جائے اور اس میں جو ٹائم پیریڈ ہے اس کا بھی باقاعدہ طور پہ حوالہ دیا جائے گا. اور اس کے ساتھ ساتھ امریکہ, برطانیہ اور یورپ کی جو مثالیں نکال کر ہمیں بتائی جا رہی ہیں ان مثالوں کے تناظر میں بھی فیصلہ کیا جائے گا, کیونکہ انہوں نے آرٹیکل 95 یعنی عدم اعتماد کے معاملے کے اوپر سوال جو ہیں اور تمام فریقین سے معاونت جو ہے وہ مانگی ہے. تو اس تناظر میں ویورز یہ کیس جو ہے بہت ہی امپورٹنٹ ہو گیا. اور ویورز آخر میں آپ کو یہ خبر دیں کہ میرے ساتھ آج کسی نے ایک خبر شیئر کی اور میرے سے وعدہ یہ لیا کہ میں اس کے اوپر ضرور بات کروں گا. اور یہ کہانی ایک نوجوان کی ہے جس کے اوپر تشدد کیا گیا. 9 مئی کے کیسز میں اسے پکڑا گیا اور اسے کہا گیا کہ تم قیادت کے خلاف بیان دو تو ہم تمہیں چھوڑ دیں گے. جو لوگ قیادت کے خلاف بیان دیتے جا رہے تھے انہیں چھوڑ دیا گیا اور جو لوگ بیانات نہیں دے رہے تھے انہیں 1 سال اور تقریباً 3 ماہ کے لیے اندر رکھا گیا. اب اس بچے نے کیا کہا اس کی زبانی بھی آپ کو سنائیں گے اور اس کے الفاظ اس انٹرویو میں کیا ہیں جسے ایکسپریس نیوز نے آئی ڈونٹ نو کیسے کور کیا اور کس طرح یہ چلایا. پاکستان کے میڈیا پر یہ کلپ چلا یا نہیں چلا, لیکن سوشل میڈیا پر ایکسپریس نیوز کے لوگوں کے ساتھ یہ اس وقت سرکولیٹ کر رہا ہے. بچہ یہ کہتا ہے جی کہ میں کراچی سے ہوں, ان لوگوں نے مجھے 9 مئی میں گرفتار کیا, مجھے 1 سال 40 دن تک اٹک جیل میں رکھا اور میری ماں کو بھی نہیں پتا تھا کہ میں زندہ ہوں یا مجھے مار دیا گیا. غور سے سنیں, یہ یقین کریں
جب سے یہ میں نے ویڈیو کلپ سنا ہے اور اس بچے کی آواز کو وہ رو رہا تھا، اس کے الفاظ اس کا ساتھ نہیں دے رہے تھے، اس کی آنکھوں میں آنسو تھے اور وہ اس ریاست کی بے حسی پر سوال کر رہا تھا، وہ اس معاشرے کی بے حسی پر سوال کر رہا تھا، جن کے پاس طاقت ہے ان طاقتوروں کی بے حسی پر سوال کر رہا تھا۔ صرف وہ گلہ کر سکتا تھا یا دعا کر سکتا تھا اور اس کی دعا جو ہے وہ قبول ہوئی اور باہر آ گیا، لیکن اس سے پہلے کہ اس کی ماں اسے سینے سے لگاتی وہ اس دنیا سے چلی گئی۔ اس کے الفاظ سنیں، آپ کو پتہ چلے گا کہ کتنا ظلم ہوا۔ وہ یہ کہتا ہے کہ 40 دن تک مجھے اٹک جیل میں رکھا گیا، میری ماں کو بھی نہیں پتا تھا کہ میں زندہ ہوں یا میں مر گیا، میری ماں کا بھی انتقال ہو گیا، مجھ پر تشدد کیا اور مجھے پاکستان تحریک انصاف کے رہنماؤں پر جھوٹے الزامات لگانے پر دباؤ ڈالا گیا، جن لوگوں نے بیان دیا ان کو چھوڑ دیا گیا اور جنہوں نے نہیں دیا ان کے ساتھ بہت برا کیا، بہت برا سلوک ہوا۔ 9 مئی کے فالس فلیگ آپریشن کا ناحق قیدی اور یہ اپنی ماں کی اس دنیا سے کوچ کرنے کی کہانی اور اپنے جسم پر نشانات دکھا رہا ہے کہ مجھے کس طرح تشدد کا نشانہ بنایا گیا۔ اب یہ بچے کی کہانی obviously آپ کے سامنے امانتاً رکھنا اس لیے بھی ضروری تھی کہ آپ کو ایک پریس کانفرنس پاکستان میں یاد ہوگی جو پنجاب پولیس کی طرف سے کی گئی اور بھی کچھ لوگ اس میں شامل تھے، تو ایک آرگینوگرام دکھایا گیا اور اس میں وہ لوگ تھے کہ جنہوں نے کال انٹرسیپٹس کی، کتنی کالز کہاں سے آئی، کس کی کالز تھی اور جب یہ آپریشن ہو رہا تھا، جیو فورینزک اسے غالباً کہتے ہیں۔ تو اس میں مراد راس کی تصویر آج بھی ہمیں یاد ہے۔ مراد راس کہاں پہ ہے، کس حال میں ہے، اس نے پارٹی کو خیر باد کہہ دیا، کبھی کسی نے اس کا نام نہیں لیا کہ جناب دیکھیں وہ بھی شامل تھا۔ اور جتنی کالز کا ذکر اس پریس کانفرنس میں کیا گیا، آج کیوں سوال نہیں اٹھایا جاتا؟ تو یہ پک اینڈ چوز ہے، جس کا زور لگتا ہے، جس طرف زور لگتا ہے اس طرف وہ زور لگاتے ہیں۔ اس بچے پر زور لگا اور اسے آپ نے 1 برس اور 40 دن جیل کے اندر رکھا۔ اس کی ماں انتظار کرتے کرتے اس دنیا سے چلی گئی، جسے معلوم ہی نہیں تھا کہ اس کا بچہ زندہ بھی ہے یا اسے مار دیا گیا۔ اپنا خیال رکھیے گا، اپنے بچوں کا خیال رکھیے گا، اپنے ارد گرد لوگوں کا خیال رکھیے گا اور سب سے بڑھ کر یہ کہ پاکستان کا خیال رکھیے گا۔ اجازت دیجیے، اللہ نے کے بعد۔